الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا قال قال الإمام أحمد: حدثنا جرير عن قابوس بن أبي زبيان عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم بمكة ثم أمر بالهجرة، فأنزل الله: وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. المفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ اس آیت میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا: قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ ثم امر بالہجرت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے، اس کے بعد آپ کو ہجرت کا حکم دیا گیا، اور ہجرت کے حکم میں بھی جیسے روایات مبارک میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے خواب کے ذریعے دکھلایا گیا کہ آپ چاہیں تو قنصرین ایک جگہ کا نام ہے اور بحرین دوسری جگہ کا نام ہے اور مدینہ منورہ تیسری جگہ کا نام ہے. ان تین مقامات میں سے جو اختیار فرمائیں اس کی اجازت اللہ عطا فرمائیں گے. لیکن یہ عظمت اور یہ مقام اور یہ شرف اللہ نے مدینہ منورہ کے مقدر میں رکھا تھا، تو لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مدینہ منورہ اختیار فرمایا. اور اسی طرح کتب سابقہ جو ہے، یعنی تورات ہے، انجیل ہے اور صحائف ہیں، ان کے اندر بھی یہ اشارات ملتے ہیں. یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات مبارک کا ذکر ہے تو اس میں بھی یہ موجود ہے کہ مولدہ بمکہ و مہجرہ بیثرب، کیونکہ مدینہ منورہ کو مدینہ سے پہلے لوگ یثرب کہتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے کے بعد جو ہے اس نام کو بدل دیا، کیونکہ یثرب جو ہے وہ اس کا معنی درست نہیں ہے، غم کے معنی میں ہے. اور میرے آقا کی یہ عادت مبارک تھی کہ اگر نام اچھا نہ ہو تو حضور بدل دیتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بعض صحابہ سے پوچھتے نام کیا ہے، تو اگر نام میں آپ کو کوئی تفاعل خیر نظر نہ آتا تو فوراً آپ نام بدل دیتے. اور اسی طرح وہ نام جس میں اپنی بڑائی ہو یا اپنی طرف سے عجب ہو یا اپنے تقوی کا اور نیکی کا اظہار ہو تو وہ نام بھی پسند نہیں جانی ہوتی، کیونکہ آدمی کو اپنی بڑائی کسی حال میں بھی کرنی چاہیے. جس قدر ممکن ہو آدمی تواضع اختیار کرے، نہ کہ افتخار اور تکبر اور تجبر. اسی لیے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ بھائی عجیب بات ہے، کیف یتکبر وکیف یتجبر، کہ دیکھو انسان کیسے مغرور بنا پھرتا ہے اور کیسے تکبر کرتا ہے اور زمین پہ اکڑتا ہے اور کسی قریب کو کچھ سمجھتا نہیں ہے. حالانکہ یہ بات بھول گیا ہے کہ پیشاب کی جگہ سے دو دفعہ تو اب نکلے ہیں، تو دو دفعہ جو پیشاب کی جگہ سے بندہ نکلنے والا اس کو بھی تکبر لائق ہے، کیونکہ جب صدفہ ٹھہرتا ہے تو کہاں سے نکلے گا؟ پیشاب کی جگہ سے. اور جب بچہ پیدا ہوگا تو کہاں سے نکلے گا؟ پیشاب کی جگہ سے. تو فرمایا: الذی خرج من سبیل البول مرتین کیف یتکبر، کہ بھائی بڑا حیرت ہوتی ہے اس بندے پہ کہ جس نے پیشاب کے مقام سے دو دفعہ نکلا ہے وہ کیسے اکڑتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق پر.
اور اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ بڑی عجیب بات ہے کیف یتکبر وکیف یتکبر، کہ انسان جو ہے کیسے تکبر کرتا ہے کہ کوئی اپنے آپ کو انداتا کہلاتا ہے، کوئی خان کہلاتا ہے، کوئی سردار کہلاتا ہے، اور کوئی غریب اگر سامنے کھڑے ہو کے سلام نہ کرے تو اللہ معاف کرے اس کی بے عزتی اور توہین کرتا ہے، اور لوگوں کو کیڑے مکوڑے کے برابر بھی اہمیت نہیں دیتا ہے. فرمایا کیا اس کی ابتدا کیا ہے؟ اولہ نطفۃ مضرہ، کہ ابتدا جو ہے گندا پانی ہے جس کو اللہ نے پیدا کیسے کیا. اولہ نطفۃ مضرۃ وآخرہ جیفۃ قطرہ، اور جب مر جاؤ گے تو کیا ہوگا؟ ایک بدبودار لاش کہ دو دن کے لیے گھر میں رکھ دو تو تیسرے دن محلے والے بھی چیخنا شروع ہو جائیں کہ جناب جلدی کرو نکالو اس کو، جلدی کرو دفن کرو اس کو. حضرت علی فرماتے تھے کہ عجیب حیرت کی بات ہے کہ بندہ جب تکبر کرتا ہے تو کس بات سے تکبر کرتا. اسی لیے یہ قاعدہ ہے کہ تکبر جو ہے صرف میرے اللہ کی شان، یہ اسی کو زیبا ہے، کیونکہ وہ کسی کا محتاج ہے، اس سے کوئی اعلیٰ نہیں ہے. تو اس لیے المتکبر جو ہے صرف اللہ کی شان. اللہ تبارک و تعالی نے اپنی صفت سنائی الجبار جو ہے یہ اللہ کی شان. تو انسان میں جب تکبر آتا ہے اور تجبر آتا ہے تو سمجھو کہ اس کے ہلاک ہونے کے اور ذلیل ہونے کے دن قریب آ گئے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو فوراً سزا دیتے ہیں کہ بھائی اللہ اس کے غرور کو مٹا دیتے ہیں. تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی ایسا نام آتا تو فوراً بدل دیتے تھے. جیسے ایک آدمی کا نام تھا حرب، آپ نے سنا یہ کیا نام ہے؟ حرب بنا جنگ، یعنی جب تم کو بلائیں یا حرب یا حرب، یعنی جنگ کو بلا رہے ہیں، یہ کیا بات؟ فوراً نام بدل. اسی طرح برہ آپ نے فرمایا زینب، تو نام آپ نے فوراً جو ہے بدل کیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس قطعہ مبارک کو جس کو ہجرت رسول عربی کے لیے تقدیر میں فیصلہ فرما دیا تھا، اللہ نے اس کو مدینہ اور مدینہ بھی منورہ زادہ اللہ جنفت و بہا، اللہ اس کی عزت میں عظمت میں قیامت تک اور بھی عطی فرمائے. تو یہ سارا عظمتیں جو ہیں حضور کے جانے کے بعد ہی ہیں کہ وہ ارض الوبا تھی، ارض شفا ہو گئی، کہ پہلے وہاں وبا تھی، بیماریاں تھیں، لیکن اس کے بعد اس کی زمین جو ہے، اس کی تراب اور مٹی جو ہے وہ بھی شفا ہو گئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ایسے برکات رکھے، اور اللہ نے اس کے ارزاق میں، اللہ تبارک و تعالی نے مکے سے بھی دوگنا برکتیں رکھی. یعنی اگر مکے میں آپ کو ایک دن میں ایک کلو چاہیے تو مدینے میں آدھے کلو میں گزارا ہو جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے وہاں زیادہ برکتیں عطا فرما دی. تو اس لیے حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہجرت کا حکم ہوا تو یہ دعا بھی آپ کو سکھلائی گئی اور یہ مانگنا بھی آپ کو سکھلایا ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ مالک جب راضی ہوتا ہے تو مانگنا بھی خود سکھلا دیتے ہیں. جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے سے ہم راضی ہو جاتے ہیں تو اس کو مانگنا بھی سکھلا دے. آپ دیکھیں نا، کبھی آپ دعا کر رہے ہوں اور دعا میں ایسا دل لگ رہا ہوتا ہے کہ لفظ خود بخود آ رہے ہیں، خود بخود یعنی وارد ہو رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ بھی کہہ دوں اور یہ بھی کہہ دوں اور میں یہ بھی مانگ لوں، اور کسی وقت ایسا انقباض ہوتا ہے کہ جو لفظ آپ کو یاد ہے اس کو وہ صحیح ادا نہیں ہونا کر رہا ہے، لیکن وہ صحیح ادا ہی نہیں ہو. تو اس لیے دیکھیں کہ جب سیدنا آدم علیہ السلام سے اللہ راضی ہوئے فتلقى آدم من ربه بکلمات، اللہ نے خود کلمات سکھلا دی، اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہجرت کا حکم ملا تو اللہ نے خود دعا سکھلا دی، اور سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلاۃ والتسلیم کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو اللہ نے ان کو بھی وہ کلمہ مبارک عطا فرمایا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل.
تو وہ بھی اللہ تبارک سے اس لیے جب رب راضی ہو تو پھر دعا بھی خود بتلاتے ہیں، مانگنا بھی خود سکھلاتے ہیں، اور پھر عطا بھی خود بھروا دیتے ہیں کہ بس یوں مانگ لو اور ہم دے دیں جب وہ مہربانی سے آ جائیں. تو اس لیے حضرت ابن عباس فرماتے ہیں اس کا نزول وہ ہے. وقال الترمذی رحمہ اللہ تعالی حسن صحیح، وقال الحسن البصری رحمہ اللہ تعالی فی تفسیر هذه الآية، اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے مفسر بھی ہیں، جو بہت بڑے عالم اولیاء اللہ میں سے ہیں، وہ فرماتے ہیں ان کفار اہل مکہ لما اعتبروا برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیقتلوه او یطردوه او یوسقوه فاراد اللہ قتال اہل مکہ امره ان يخرج الى المدينه فهو الذي قال الله عز وجل. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جب مکے کے کفار نے مشورہ کیا آپس میں تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا، یا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکے سے نکالنے کا، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قید میں ڈالنے کا، فاراد اللہ قتال اہل مکہ، اب اللہ پاک نے بھی فیصلہ فرما لیا کہ مکے والے ظلم و ستم میں حد سے بڑھ گئے ہیں، اب ان کو بھی مزہ چکھانا ہے. تو اس لیے اور جب تک حضور ہیں اللہ عذاب نہیں دیتے، اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ محمد مصطفیٰ اب آپ ہجرت کریں اور مکے والوں سے اب ہم سمجھتے ہیں. اور حضور کے بعد جانے کی دیر تھی، اس پر ایسے ایسے عذاب آئے مکے والوں سے، قحط کے عذاب آیا اور بدر میں قتل اور گرفتاری کا عذاب آیا، 70 سردار مارے گئے، طاقت مٹ گئی. اس لیے فرماتے ہیں اللہ پاک نے حکم دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ مدینہ شریف کی طرف نکلیں. فہو الذی قال اللہ عز وجل وقل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق، وقال قتادہ وقل رب ادخلنی مدخل صدق، وہ داخل ہونے کی جگہ کیا ہے؟ المدینہ، وہ مدینہ منورہ ہے. واخرجنی مخرج صدق، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلنے کی تشریف لے جانے کی جگہ کیا ہے؟ مکہ مکرمہ، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مولد بھی مکہ ہے اور آپ کی مقام بعثت بھی مکہ ہے اور آپ کا مقام ہجرت جو ہے وہ مدینہ منورہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان دو مقامات کو ایسی شان بخشی ہے کہ دنیا کا کوئی عقل، دنیا کی کوئی فکر وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حرم مکہ میں اپنا گھر، اپنا کعبہ رکھا، حرم مکہ میں آیات بینات رکھے، حرم مکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے زمزم رکھا، حرم مکہ میں اللہ نے صفا اور مروہ کا شعار رکھا، اسی طرح اللہ نے حج کا فریضہ رکھا، اللہ تبارک و تعالی نے منا و زلفہ عرفات کے مناسک رکھے، اور اسی طرح مدینہ منورہ کو جب نوازا تو وہاں روضہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم، اور پھر وہاں مقام احد، پھر وہاں مقام جنت البقیع الغرقد، اور پھر وہ مقام خندق، اور پھر وہ مقام قبلتین، اور پھر وہ مقام مسجد قباء، اور پھر وہ مقام بیت ابو ایوب انصاری، اور پھر وہ مقام باغات جہاں میرے آقا نے اپنے ہاتھوں سے کھجوریں لگائیں، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ. تو اللہ تبارک و تعالی جب کسی مکان کو، جب کسی جگہ کو عظمت دیتے ہیں تو وہاں اپنے عظمت والے بندے بٹھا دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کو مدینہ منورہ بھیجا اور قیامت تک مدینہ منورہ کی شان کو اونچا کر دیا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ مراد یہ ہے مکہ، وقال قتادہ وقل رب ادخلنی مدخل صدق، یعنی المدینہ دا، حضرت قتادہ بھی نہیں فرماتے ہیں، واخرجنی مخرج صدق یعنی مکہ دا، وقضا قال عبد الرحمن بن زید بن سمع هذا القول هو اشهر الاقوال. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جمہور کے نزدیک یہی قول ہے کہ آپ کے داخل ہونے کا مقام مدینہ ہے اور آپ کے نکلنے کا مقام مکہ مکرمہ ہے.
وقال الله في ابن عباس ادخلني مدخل صدق يعني الموت واخرجني مخرج صدق يعني الحياه بعد الموت وقيل غير ذلك من الاقوال والاول والصح وهو اختيار ابن جرير رحمه الله عليه اور بعض علماء نے یہ قول بھی نقل فرمایا ہے کہ ادخلنی مدخل صدق کہ یا اللہ مجھے موت کے وقت راحت اطمینان سلامتی عطا فرما واخرجنی مخرج صدق یعنی جب مجھے دوبارہ قبر سے کھڑا کریں اور زندگی عطا فرمائے تو وہ نکلنا بھی ہمارا رہا تو آرام سے ہو. بعض علماء نے یہ قول بھی نقل کیا ہے اور اس کے علاوہ اور بھی اقوال نقل کیے ہیں, لیکن قول الاول جو ہے وہ اشہر بھی ہے اور اول الاقوال بھی ہے. ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی کو ترجیح دی ہے. وقوله تبارک و تعالی وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. قال الحسن البصری رحمہ اللہ فی تفسیر ما وعده ربه لینذرن ملک فارس فعز فارس لیجعلن ولیجعلنه له وملک الروم وعز الروم ولیجعلنه له. اب جناب فرماتی ہیں وجعل لی من لدنک, یا اللہ اپنی طرف سے میرے لیے غلبہ اور مدد عطا فرما. حضرت حسن بصری فرماتی ہیں کہ میرے اللہ نے حضور پاک سے وعدہ فرمایا تھا کہ میں ملک فارس کو, عزت فارس کو چھین کے تیرے قدموں میں ڈالوں گا. اسی طرح ملک روم کو اور روم کی عزت کو بھی محمد مصطفیٰ تیرے پاؤں روندیں گے. تو اصل میں یہ بات ایک اور حدیث مبارک میں بھی تفصیل سے موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ کی حفاظت کے لیے خندق کھود رہے تھے تو صحابہ فرماتے ہیں کہ خندق میں ایک ایسا پتھر آ گیا سخت کہ ہم نے جتنی کوشش کی اس کو کدال سے توڑنے کی لیکن وہ نہ ٹوٹا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خندق میں ایک بڑا سخت پتھر ہے, کیونکہ پہاڑ جو ہے نا ان کی بھی قسمیں ہیں, بعض نرم ہوتے ہیں, بعض بربرے ہوتے ہیں, بعض بہت شدید ہوتے ہیں. تو ہم نے اپنا زور لگایا لیکن وہ پتھر نہیں ٹوٹتا, اور پتھر نہ ٹوٹے تو وہ خندق نہیں بنتی, خدائی کیسے ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لائے اور اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ میں وہ کدال پکڑ کے بسم اللہ اللہ اکبر کر کے جب مارا تو وہ ٹوٹا اور اس سے ایک روشنی نکلی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے الحمدللہ کہا, پھر دوبارہ جب مارا تو ایک اور روشنی نکلی. اسی طرح جب حضور پاک نے تیسری طرف ماری تو تیسری دفعہ ایسی روشنی, بات کیوں ممکن ہوتے ہیں نا ابھی کیوں کہتے ہیں یہ پتھر میں لوہا مارو تو چنگاری نکلتی. بعض لوگ ہیں نا اللہ معاف کرے جن کو حدیث پہ ایمان نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پہ ایمان نہیں, معجزات انبیاء سے انکار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو عام بات ہے نا کہ پتھر پہ اگر آپ لوہے کی کوئی چیز ماریں تو اسے چنگاری سے نکلے گی, لیکن اللہ کے بندے ایک چنگاری نکلنا الگ بات ہے, ایک اس علاقے کا روشن ہو جانا, اور وہ روشنی بھی ایسی کہ صحابہ حیران ہو کے پوچھ رہے ہیں اگر عام چنگاری ہے تو حیران ہونے کی کیا بات ہے بھائی. وہ تو صحابہ بھی جانتے ہیں اور ہر پتھر کھدائی کرنے والا جانتا ہے کہ کبھی چوٹ مارو چنگاری نکلتی ہے, تو پوچھنے کی کیا بات. تو معلوم ہوا نا کہ وہ کوئی خاص روشنی تھی کہ صحابہ کو سوال کرنا پڑا کہ یار صبح یہ کیا تھی. تو حضور پاک نے فرمایا کہ جب میں نے پہلی ضرب ماری ہے تو اس روشنی میں اللہ نے مجھے فارس کے محل دکھلائے ہیں اور مجھے بتلایا ہے کہ اسلام کا وہاں بھی غلبہ ہو, اور دوسری ضرب میں اللہ نے مجھے روم کے محل دکھلائے ہیں, کسرا کی قوت دکھلائی کہ وہاں بھی اسلام کو.
اور تین سے دفعہ اللہ نے مجھے سنا اور یہ علاقہ دکھلایا ہے کہ وہاں بھی اسلام ہوگا. تو یہ پیشین گوئی حضور نے اپنے حیات مبارکہ میں اللہ نے دکھلا دیا اور حضور نے بھی اسی وقت صحابہ کو بتلا دیا. اچھا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے کہ یہ سارے علاقے جو ہیں صحابہ نے فتح کیے رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین. یعنی جو اللہ کا وعدہ تھا اللہ کے نبی سے وہ پورا ہوا صدیق و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے دور میں کہ اللہ نے کسرا بھی فتح ہوا, قیصر بھی فتح ہوا, یمن بھی, حبشہ بھی اور پورے جزیرۃ العرب پہ اللہ کی رحمت سے اسلام کا پرچم پھہرا گیا. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا کے دعا میں اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ میرے محبوب آپ کو ہم فارس کا ملک بھی اور عزت و غلبہ بھی, روم کا ملک بھی اور عزت و غلبہ بھی ہم سب آپ کو عطا فرمائیں. اور وہ ان کے ایمان اور ان کی عزت ان کی عظمتوں کا, اور پھر اللہ نے صحابہ کو وہ عظمت دی, وہ کردار دیا, وہ مقام دیا کہ جہاں جہاں گزرتے گئے لوگ اسلام لاتے رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پہ رحمتیں ہوں, جہاں جہاں صرف صحابہ کا قافلہ گزر گیا ہے نا لوگ مسلمان. اب اس کے بعد فرماتے ہیں وقال قتادہ فیہا ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالما ان لا طاقت له بهذا الامر الا بسلطان وقال سلطان نصيرا لكتاب الله ولجود الله ولفرائض الله ولإقامة دين الله فإن السلطان رحمة من الله جعله بين أظهر عباده ولولا ذلك لأغار بعضهم على بعض فأكل شديدهم ضعيفهم. اب حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جانتے تھے کہ لا طاقت له بهذا الامر الا بسلطان, کہ دین اسلام کے غلبے کے لیے, دین اسلام کو پورے عالم میں پہنچانے کے لیے حضور جانتے یہ کام نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کی طرف سے کوئی غلبہ نہ ملے, اللہ تعالی کی طرف سے مدد نہ آئے. اس لیے کیونکہ سلطان نصیر لکتاب اللہ, آپ نے دعا مانگی اللہ کو غلبہ دے, مدد دے اپنی کتاب کے نفاذ کے لیے, والے حدود اللہ اپنے حدود اللہ کے اجرا کے لیے, والے فرائض اللہ جو فرائض ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے, والے اقامت دین اللہ اور دین کی اقامت کے لیے. کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں جب تک قوت نہ ہو نہیں ہو سکتا, قوت ہو تو ایک منٹ میں ہو سکتا اور قوت نہ ہو تو اب آپ کسی کو کہیں کہ نماز لو کے جاؤ جاؤ, لیکن اگر قوت ہو دیکھو بجا رہے انکار کریں. اس لیے یہ ساری چیز قرآن تو حکومت کرنے کے لیے آیا ہے, اللہ نے یہ کتاب اس لیے نہیں بھیجی تھی کہ ہم اس کو چوم کے رکھا کریں, یہ کتاب تو پورے عالم پہ نگران, پورے عالم کے لیے دستور سلامتی و امن, پورے عالم کے لیے دستور حیات, پورے عالم کے لیے تمام لوازمات حیات کی ترقی کے راز سب اللہ نے کو. لیکن اثر کب ہوگا؟ جب قرآن کی حاکمیت ہو, قرآن حاکم ہو, قرآن کا عمل ہو, قرآن کا نظام ہو. اب اس کے بعد فرماتے ہیں ان سلطان, اور سلطان سے مراد کیا ہے؟ رحمت اللہ, یہ اللہ کی ایک رحمت جو ہے اس کا نام بھی سلطان. سلطان کا معنی غلبہ بھی ہے, سلطان کا معنی عزت بھی ہے, سلطان کا معنی حجت و برہان و دلیل بھی ہے, اور سلطان کا معنی اللہ کی رحمت بھی ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں میں ایک خاص رحمت رکھی. اگر وہ رحمت نہ ہو تو بڑے جو ہیں وہ چھوٹے کو کھا جائیں اور طاقتور جو ہیں وہ کمزوروں کو مٹا ڈالیں. قال مجاہد سلطان النصیرا, اور حضرت مجاہد فرماتے ہیں سلطان النصیرا معنی حجت بینا, یا اللہ ایسی دلیل لے کے دشمن اس کا جواب نہ دے سکے. ایسی دلیل جو ہے وہ بھی سلطان ہے, وہ بھی غلبہ ہے, اور دلیل بھی ایسی ہو جو کھلی ہو. مختار ابن جریر قول سے وہ بتا رہا وہ الارجح انہ لا بد ما الحق من قال من عادا ہو نا واہ,
ہم جناب مفسر فرماتے ہیں کہ ابن جریر نے حضرت حسن اور حضرت قتادہ کے قول کو ترجیح دی ہے، اور راجے بھی یہی ہے کہ کیونکہ جب داعی حق کھڑا ہوتا ہے اگر اس کے پاس دلیل نہ ہو تو مخالف کو کیسے ہرائے گا، تو لازمی بات ہے کہ جب اللہ کے دین کی دعوت دینے والا ہو تو اس کے پاس دلائل بھی ہوں اور دلائل کی قوت اور طاقت بھی ہو. ولهذا يقول تبارك وتعالى لقد أرسلنا رسلنا بالبينات إلى قوله وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد الآية وفي الحديث إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس غلبے سے وہ جو عزت دیتے ہیں، طاقت دیتے ہیں، حکومت دیتے ہیں، تو وہ چیزیں قرآن سے اتنا نافذ نہیں ہوتی جتنا اس غلبے سے نافذ ہوتی ہے. فرمایا اے دی امنا بی سلطانی انتقاب الفوائد واللہ صاحب مالا امتانی و کثیر من الناس بالقرآن، آج لاکھ قرآن پڑھ کے سناتے رہیں لیکن لوگ گناہوں سے نہیں رکتے، لوگ فواہش و منکرات سے نہیں رکتے، لیکن اگر طاقت رو ڈنڈا ہو تو ایک منٹ میں سیدھے ہو جاتے ہیں، ایک منٹ میں رک جاتے ہیں. ہم آپ یہ من الرئیس العقید و تحدید شدید و حادہ ہوا الواقع، یعنی لوگ قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کے اندر عذاب پڑھتے ہیں، آیات پڑھتے ہیں، وعید پڑھتے ہیں، قرآن کے اندر سزائیں پڑھتے ہیں کہ جھوٹ کی یہ سزا ہے، چوری کی یہ سزا ہے، زنا کی یہ سزا ہے، شراب کی یہ سزا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی نہیں باز آتے. لیکن اگر حکومت ہو اور قوت ہو تو ایک منٹ میں باز آ جاتے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے حضور نے یہ دعا بھی مانگی کہ اللہ مجھے غلبہ بھی دے، مجھے قوت بھی دے، مجھے طاقت بھی دے، تاکہ تیرے دین کو نافذ کیا جا سکے، تنفیذ ہو اس کی بات ہے. وقوله تبارك وتعالى وقل جاء الحق وزهق الباطل، الآيات حديث وعيد لكفار قريش، فإنه قد جاءهم من الله الحق الذي لا مرية فيه ولا كبل لهم به، وهو ما بعثه الله به من القرآن والإيمان والعلم النافع، وزهق باطلهم أي أزمحل وهلك، فإن الباطل لا ثبات له والحق ولا بقاء، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ابو بکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس آیت میں قل کہہ دیجئے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جاء الحق وزهق الباطل، حق آ گیا باطل مٹ گیا، اور باطل ہے ہی مٹنے والا، تحدید وعید لکفار قریش، یہ بڑی سخت تحدید تھی، وعید تھی کفروں کے لیے کہ اللہ پاک نے آپ کے پاس حق بھیجا، قرآن بھیجا، اپنا نبی محمد مصطفیٰ کو، کہ جن کی صداقت میں لا مریت بھی ہے، کوئی شک نہیں، فلا قبل لہم بھی، اور نہ ہی تم ان کا مقابلہ کر سکتے ہو، وَهُوَ مَا بَعَثَهُ اللَّهُ بِهِ، اللہ پاک نے اپنے نبی کو قرآن دے کے بھیجا، ایمان دے کے بھیجا، علم نافع دے کے بھیجا، وَزَهَقَ بَاطِلُهُمْ، اور قریش کے پاس جو باطل عقیدے تھے، جو بت پرستی تھی، جو جاہلیت تھی، وہ مٹ گئی، فَإِنَّ الْبَاطِلَ لَا ثَبَاتَ وَالْحَقَّ وَلَا بَقَا، جب حق آ جاتا ہے تو باطل مٹ جاتا ہے، باطل تو اسی وقت تک چمکتا ہے جب علم نہ آئے، جب حق نہ آئے، جب حق آ جائے گا تو باطل جو ہے وہ بڑھ جائے گا. ہمیشہ اصول ہے کہ جب علم آئے گا، جب جہالت کی اندھیری چھٹ جائے گی، ظلمات مٹ جائیں گی، تو علم کا نور آ جائے گا، اور جب نور آئے گا تو روشنی ہوگی، تو پتہ لگے گا حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه فإذا هو زاهق، اللہ نے فرمایا حق کو ہم مارتے ہیں باطل پر، حتیٰ کہ وہ پڑ جاتا ہے، اس کا بھیجا نکل جاتا ہے. قال البخاری حدثنا نمیدی وقال حدثنا سفیان بن ابی جہم المجاہد عن ابی معمر بن عبد اللہ المسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فحول البيت ستون وثلاث مئة رسل فجعل يطعنها بحوت في يده ويقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا جاء الحق
الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. اس روایت مبارک میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ سند نقل فرمائی کہ عن ابی معمر عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ، تا حضور مکہ میں داخل ہوئے، وحول البیت 360 نصبا، اور اللہ کے کعبے کے ارد گرد میں 360 بت رکھا ہوا تھا، کفار نے نعوذ باللہ منتر بنا دیا تھا، بھرے ہوئے تھے بت، ویسے بھی آپ دیکھیں ان کے مندروں میں اللہ بچے اتنے بت ہوتے ہیں، اچھا بعض تو بازاریں ہوتی ہیں جہاں ان کے بت بکتے ہیں نا جی، وہاں جاؤ تو جناب لینے لگی ہوتی ہیں دکانوں پہ اور سڑکوں پہ اور بڑے بڑے میزوں پہ لائن پڑی ہوتی ہے خداؤں کی، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بڑا ہے، کوئی پلاسٹک کا ہے، کوئی ربڑ کا ہے، کوئی نیچے گرا ہوا ہے، کوئی پاؤں کے نیچے آ رہا ہے، خدا بکھرا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی آدمی جب خدا کی توحید سے ہٹتا ہے نا پھر اللہ عقل مار بڑا سمجھدار ہوگا دولت میں دنیا میں، لیکن توحید سمجھ لیا بڑے بڑے عقل والے ہوں گے ان کو پتہ نہیں لگے گا کہ سنت بدعت کیا ہے، بس لگے ہوئے. ورنہ اب آپ دیکھیں ابھی تم نے جن کا تماثیل بنائی ہے اور ان کا تقدیس بنائی ہے، کبھی ان کو توڑ دیتے ہو، کبھی خود بنا دیتے ہو، اور کبھی اس کو تکریم دیتے ہو، کبھی توہین کرتے ہو، اور پھر یہ بھی جانتے ہو کہ بھی یہ کچھ ہی نہیں کر سکتے، دھوپ میں رکھ تو چل کے سائے بھی نہیں آ سکتے، یعنی ان کے کسی دیوتا کو آپ پکڑ کے کان سے دھوپ پہ کھڑا کر دیں 10 دن کھڑا رہے گا، سائے پہ تھوڑا آئے گا. اچھا اس کو اگر جا کے عطر لگاتے ہیں مکھی آگے بیٹھ جائے، وہ بیچارہ مکھی نہیں اڑا سکتا، تمہیں کیا نفع نقصان پہنچا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں، اصل میں وہ نفع نقصان دیتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ یہ تو بت ہے، مٹی کا، پتھر کا ہے، ربڑ کا ہے، کیا یہ تو ایک فوٹو ہے، لیکن جس کا یہ فوٹو ہے جب ہم اس کی تکریم کرتے ہیں نا، اس کو پتا ہے کہ ہم اس کے آگے جھک رہے ہیں، ہم یہاں سجدے کر رہے ہیں، ہم اس کو عطر چڑھا رہے ہیں، ہم پھول گلے میں ڈال رہے ہیں، ہم جب تصویر کو عزت دے رہے ہوتے تصویر والے کو پتا لگتا ہے، جب تصویر والا راضی ہو جاتا ہے بس اللہ میاں کو کہہ دیتا ہے ہمارا کام ہو جاتا ہے. کہتے ہیں کام تو اللہ میاں کرتا ہے، لیکن ہمارا جب تک یہ تصویر والا نہ کہے نا تو پھر اللہ میاں نہیں کرتے. اس لیے اور یہی شرک تھا اور یہی کفر تھا اور یہی آج بھی مسلمانوں کے دل میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بھرا ہوا ہے. آپ دیکھیں گھروں میں جائیں کہ مرشد کی بڑی بڑی تصویریں رکھی ہوئی ہیں جناب، اور روزانہ باقاعدہ اس میں پھول ڈالیں. بھائی سب سے پہلے تو یہ فیصلہ کرو کہ کیا تصویر شریعت میں جائز ہے یا حرام ہے. اگر تصویر بنانا ہی حرام ہے تو پھر کیا مطلب، اور صرف حرام نہیں بلکہ اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی کہ لعن اللہ المصور والمصور لہ. یہ تو اب علماء فقہا نے اجازت دی ہے کہ پاسپورٹ ہے یا اور کوئی قانونی دستاویزات ہیں، وہ کہتے ہیں اضطرار ہے، مجبوری ہے کہ باہر کی دنیا چونکہ اس کے بغیر پاسپورٹ کو تسلیم نہیں کرتی ہے، اور لوگوں نے آنا ہے جانا ہے، معاملات ہیں اور تجارت ہے، تو کہتے ہیں مجبوراً ہے، لیکن اس کو ہم نے کوئی عزت و احترام کے لیے تو نہیں کھنچوایا کہ ہم کبھی پاسپورٹ سامنے رکھ کے چومتے ہوں اس کو، کاروباری معاملہ ہے، مجبوری. لیکن ایک یہ ہے کہ تصویر کو تعظیم کے طور پہ رکھا جائے گاڑیوں میں، بسوں میں، گھروں میں، ڈرائنگ روم میں، اور بڑے بڑے پورٹریٹ قد آدم بنوا کے رکھے ہوئے ہیں. کیا عجیب میرے مرشد کی، سبحان اللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ کیا ہے بھائی؟ سبحان اللہ. یہ فراق اندازہ کریں، یعنی براق کی تصویر آپ کبھی غور سے دیکھے ہیں تو آپ کو حیرت ہوگی اللہ کے قابل میں
کہ نیچے تو اس کا جو پورا حصہ ہے نا بدن وہ تو ہے جیسے ایک خچر کا یا گھوڑی کا, اور آگے جو چہرہ ہے وہ عورت کا. نہیں اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو, یہ چھوڑو کہ مولوی مکی کون ہے, میں تو ایک دیلے کا بندہ بھی نہیں. اللہ کے کعبے میں بیٹھے آپ کو اللہ نے عقل دیا ہے. جس نبی کی غیر محرم عورت پہ کبھی نظر نہیں پڑی وہ ایسی سواری پہ بیٹھیں گے جس کی شکل عورت والی تھی. کوئی عقل, اللہ نے عقل تو دیا ہے نا. چھوڑو مولویوں کی بحث میں, اور یہ ایک مولوی یہ کہتا ہے ایک مولوی, مولوی جو کہے چھوڑ دو آپ. مولوی بیچارے بہرحال آپ کے بہت بڑے گناہگار ہیں, بہت مجرم ہیں, غریب کے انہوں نے ابھی تک دین تمہارے آگے پیش کیا ہے, اور گلی گلی کوچے کوچے میں کچھ نہ کر سکے. ایک گرا پڑا مولوی بھی 24 گھنٹے میں تمہیں 5 دفعہ اللہ یاد دلاتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ تمہارا وزیر تو نہیں کرتا, کبھی وزیروں نے اذان دی ہے, کبھی تھانے دار نے اذان دی ہے, تمہارے محلے کا جو نمبردار چوکی دار ہے اس نے بھی کبھی کہا اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ تو غریب مولوی کا جرم ہے نا. سردی ہے, گرمی ہے, دھوپ ہے, اندھیرا ہے, طوفان ہے, بجلی ہے, وہ غریب کھڑا اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ, وہ اپنے بیچ کی طرف. تو بہرحال آپ ان باتوں کو چھوڑیں, مولویوں کو چھوڑیں, اللہ نے آپ کو عقل دیا. سب سے پہلے تو یہ تصور کریں کہ جب حضور معراج سے گئے ہیں تو سب سے قریب حضور کے کون ہیں؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ, سب سے زیادہ محبت تعلق حضرت ابو بکر, ٹھیک ہے. اچھا, اور سب سے بڑا دشمن کون تھا اس وقت؟ ابو جہل. تو حضور کے معراج پہ جانے والا جو واقعہ ہے, نہ حضرت ابو بکر نے دیکھا ہے نہ دشمن نے دیکھا ہے. حضرت ابو بکر کو بھی پتا, ابو جہل کو بھی پتا نہیں ہے. یعنی مکے میں رہنے والے دوست کو بھی علم نہیں, یا تو دوست نظر رکھتا ہے نا بھی میرا ساتھی کہاں جا رہا ہے, یا دشمن نظر رکھتا ہے کہ میں دیکھوں کہ حضور کہاں جا رہے ہیں. تو دوست کو بھی علم نہیں, دشمن کو بھی علم نہیں, یہ فوٹو والا کہاں بیٹھا تھا بدبخت جس نے براق کا فوٹو بنایا. اب یہ کہتے ہیں جی کہ نہیں یہ وہ اصلی فوٹو تو نہیں ہے, اچھا جی یہ تخیلاتی خاکہ ہے. جیسے آج کل اخباروں میں پڑھتے ہیں نا جی, مجرم کا ایک خاکہ اندازہ بنا کے ایک تصویر دے دیتے ہیں کہ مجرم جو تھا وہ تقریباً ایسا تھا, قد لمبا تھا, پتلا تھا, کچھ چہرے پہ چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی, سر پہ ٹوپی نہیں تھی, رومال تھا, فلاں تھا, ایک خاکہ بناتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بھی ہمارا فوٹو تو وہاں نہیں تھا, نہ کیمرہ تھا, نہ فوٹو تھا, نہ فوٹو والا تھا, بلکہ ہمارے ایک تخیل کی پیداوار ہے کہ جنت سے جو سواری آئی تو یقینی بات ہے کہ خوبصورت ہوگی, اور حدیث مبارک میں آتا ہے کہ خچر سے چھوٹی تھی اور گدا سے اونچی تھی, تو اسی طرح ہم نے لہذا وہ مونس چیز بھی بنا دی, لیکن آگے چہرہ خوبصورت بنا دیا. ایک تخیل ہے ہمارے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. یعنی اندازہ کریں کہ وہ جنت کی سواری ہے, لانے والا جبریل علیہ السلام ہے, اور براق یا برق سے ہے. علماء نے فرمایا یعنی جیسے بجلی چمکتی ہے نا, سب سے تیز رفتار جو ہے نا روشنی نور کی ہوتی ہے, اور اسی لیے حضور نے فرمایا کہ اللہ نے اس کو اتنا سری بنایا تھا کہ جہاں نظر پڑتی تھی وہی وہ قدم رکھتی. اب دیکھیں یہاں سے نظر داڑو کہاں پڑے گی نظر, اگر رکاوٹ نہ ہو تو نظر تو آسمان تک چلی جائے. ایسے تو نہیں نا مہینے کا سفر جو ہے لمحوں میں طے ہو گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایسی نعمت کا دی. اچھا, حضور پاک نے بھی کوئی خاکہ نہیں بیان کیا, ایک بات بتلا دی کہ خچر سے نیچے تھی, گدا سے اونچی تھی, جبریل لائے اور میرے چڑھنے کے لیے شوق بھی ہونے لگی, تو جبریل نے ڈانٹا براق کو
کہ پتہ ہے تمہارے اوپر تو آج وہ انسان سواری کر رہا ہے جو اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل ہے. تو اتنی باتیں ہمیں حدیث مبارک میں ملی ہیں, باقی تخیل کی پیداوار ہے. تو اللہ معاف کرے, اللہ ہدایت عطا فرمائے, اور کیا کر. اچھا چلو ابھی ہمارے ساتھ جو کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے ایک پیر بزرگ ہیں کوئی گزرے ہیں اللہ عالم, ان کا بھی ایک تصویر بنائی ہوئی ہے کوے والی سرکار, اور وہ ماں کے اندر لنگوٹ کس کے بیٹھے ہیں. ایسا مرشد دیکھا یار؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. کیا کر سکتے, کیا کہیں. اچھا کوے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ان کو یعنی دانا وغیرہ ڈال رہے ہیں. تو نعوذ باللہ, ثم نعوذ باللہ, وہ حضرت لنگوٹ میں دکھائے گئے. حالانکہ من السرۃ الى الرقبہ, یہ تو عورت ہے, یہ تو ننگ ہے, اس کا دیکھنے والا بھی ملعون ہے, دکھانے والا بھی ملعون ہے. تم کر کیا رہے ہو؟ اگر وہ کوئی اللہ والا بندہ تھا, بےچارا جانوروں پہ مہربانی کرتا تھا, اللہ اس کی قبر پہ رحمتیں فرمائے, اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. اس کی عقیدت کا معنی یہ تو نہیں ہے کہ تم ایک فرضی تصویریں بنا کے اولیاء اللہ کی بھی بے حرمتی کرو. انا للہ وانا الیہ راجعون. یعنی سچی بات یہ ہے اللہ کے کعبے میں کہ ہمارے انڈو پاک میں جس انداز میں شرک ہوتا ہے اور جو شرکیہ اعمال ہوتے ہیں, یقین کریں اللہ تو قادر ہے نا. اگر آج ابو جہل اینڈ کمپنی کو زندہ کر لینا ہے, وہ کان پکڑ کے بھاگ گیا, وہ کہنی یہ کوئی نرالے مشرک ہے بھائی. نہ ابھی آپ ایمان سے کہیں, یہ آپ کے ملک میں جو بسنت بنایا جاتا ہے, یہ حضور کی سنت ہے, یہ صحابہ کا عمل ہے. کہتے ہیں جی خوشیوں سے مولوی روکتا. خوشیوں کا طریقہ یہی ہے کہ ہندوانہ رسمیں ادا کرو. خوشیاں تمہیں کافروں کی ابتدا میں ملتی ہیں, خوشیاں تمہیں اس دن کی یاد میں ملتی ہیں کہ جس بدبخت نے توہین کی تھی محمد رسول اللہ کی, اس کی موت کا دن ہے. عجیب خوشیاں ہیں جی. خوشیاں تمہیں قرآن پڑھنے میں بھی نہیں ملتی, خوشیاں تمہیں حدیث رسول اللہ سننے میں بھی نہیں ملتی, خوشیاں تمہیں دین کا کام کرنے میں بھی نہیں ملتی, خوشیاں تمہیں مساجد کو آباد کرنے میں بھی نہیں ملتی, خوشیاں تمہیں اسی میں ملتی ہیں کہ کبھی پتنگ اڑاؤ اور ان کی ڈور سے معصوم بچوں کی گردنیں کٹ کے جا پڑے. ان کا قاتل کون ہے؟ اور اسی رنگ کے جو پتنگ ہیں, اسی رنگ کا لباس پہن کے نوجوان بیٹیاں جو ہیں چھتوں پہ کھڑی ہیں. یہ کلچر ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اور اس طرح یعنی ہر وہ رسم, اب تو باقاعدہ مسلمان ہولی بھی مناتے ہیں, دیوالی بھی مناتے ہیں, رنگ بھی پھینکتے ہیں. عورتیں, نوجوان لڑکیاں رنگوں سے پرچم بنا رہی ہیں اور رنگوں سے شکلیں بنا رہی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا بنا رہی ہیں. یہ مسلمانوں کی بیٹیاں ہیں, یہ سیدہ فاطمہ کے ماننے والی ہیں. انا للہ وانا الیہ راجعون. باقی بےچارا مولوی تو بابا مجرم ہے نا, وہ ان باتوں کو جب روکتا ہے تو مجرم تو ہے نا, تمہاری خوشی میں تمہارے رنگ میں بھنگ ڈالتا ہے نا. مولوی تو مجرم ہے ہمیشہ سے تھا, انگریز نے بھی اسی کو مجرم سمجھا, تم نے بھی اسی کو مجرم سمجھا. وہ نئی بات تو ہے, اس کے نزدیک میں یہی مجرم تھا کہ یہ جو مدرسوں میں پڑھتے پڑھاتے ہیں نا, یہ مولوی کو کہتے ہیں ان کو نوکری تو ملتی نہیں, فارغ ہو کے شرارت کرتے ہیں. تو بھی نوکری دے دو, شرارت نہیں کرے. تمہارے تو سارے کالج والوں کو نوکریاں مل جاتی ہیں, وہ کیوں کرتے ہیں؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. بہرحال جی اللہ سے دعا کریں کہ اللہ پاک حق کو غلبہ عطا فرمائے. تو اب جناب دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دونوں آیات کو ملا کے دیکھیں نا کہ کیسا قرآن میں جمال ہے, کہ پہلے ہجرت کے وقت کی دعا, اس کے بعد کون سی آیات ہے, جا الحق وزہق الباطل, مکہ کے فتح ہونے والی بات,
یعنی اشارہ کر دیا کہ میرا محبوب آج تو آپ ابو بکر کے ساتھ اکیلے ہجرت فرما رہے ہیں، وہ وقت قریب آئے گا جب آپ مکے میں فاتح بن کے داخل ہوں گے اور اسلام کا پرچم بلند ہوگا. تو اللہ نے یہ آیت مبارک جو ہے یہ اسی مناسبت سے نازل ہوئی ہے. اب جناب فضل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضور داخل ہوئے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ جب حضور داخل ہوئے تو 360 بت تھے. فجعل یتعنها بعود فی یده، حضور کے ہاتھ میں لکڑی تھی، حضور لکڑی مارتے تھے ان بتوں کو، اور اس کے بعد کہتے تھے جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، جا الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. وقد رواه البخاري ايضا في بيانات الموضع ومسلم والترمذي والنسائي كله من طرق سفيان بن عيينة به. وقد رواه عبد الرزاق بن نجيح به. وقال الحافظ ابو يعلى حدثنا زهير قال حدثنا شباب ذكر حسن المغيرة قال حدثنا ابو الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة وحول البيت 360 صنما تعبد من دون الله، جن کی اللہ کے سوا عبادت کی جاتی تھی، جن کو آلہا سمجھا جاتا تھا. فأمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبت على وجوهها، حضور پاک نے حکم دیا کہ ان کو گراؤ، توڑ دو سب کو. وقال جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، اور صرف یہ نہیں، حضور پاک جب مکہ کعبہ شریف کے اندر داخل ہوئے تو بی بی مریم کا بت کھڑا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا بت کھڑا، سیدنا اسماعیل کا بت کھڑا ہے، اور حضرت ابراہیم کے ہاتھ میں اسلام ہیں وہ جو فال ڈالتے تھے. تو آپ نے فرمایا قاتلہم اللہ، اللہ مشرکین کو برباد کرے، کہ یہ امام الموحدین خلیل اللہ علیہ السلام جس نے اللہ کی توحید کے لیے آگ میں جلنا قبول کیا، اس کا بھی بت بنا دیا کعبہ شریف. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور ہمیں بھی صحیح دین پہ چلنے کی توفیق دے. عرفات میں پیدا ہوا، اچھا ٹھیک ہو گیا، اللہ پاک شفا دیں. عرفات کو نو کو گئی، میری خراب طبیعت خراب ہوئی، عرفات کے اندر نہ جا سکی. تو بہرحال ایک بات یاد رکھو کہ مرد ہو یا عورت، اگر نیت کر کے احرام باندھ کے 9 تاریخ کو عرفات کے حدود میں چاہے ایک لحظے کے لیے داخل ہوا، حج ہو گیا، باقی ہر چیز کا علاج ہو سکتا ہے، لیکن عرفات میں داخل نہیں ہو سکے، مجبوری ہو گئی، واپس آ گئے تو حج نہیں ہوا. اب اگلے سال انشاءاللہ حج کریں. کنکری مارنے کی ضرورت نہیں تھی آپ کو، کس بات کی کنکری، حج ہوا ہی نہیں، قربانی کی بھی کوئی ضرورت نہیں، وہ تو آپ کا حج ہوا ہی نہیں نا. آپ نے مہینے کے بعد طواف کیا ہے کب کے، جب عرفات میں داخل ہی نہیں ہوئی تو حج کہاں ہوا، حج ہوا ہی نہیں. بہرحال یہ ہے کہ آپ کا وہ حج نہیں ہوا ہے، اس کو آپ عمرہ تصور کریں اور اگلے سال حج کریں. حجر اسود کو بوسہ دینا جو ہے وہ سنت محمد مصطفیٰ ہے، رکن یمانی پہ ہاتھ لگانا وہ بھی سنت محمد مصطفیٰ ہے. اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں، جب آدمی دعا مانگتا ہے وہ کہتے ہیں اللہ اس کی دعا قبول فرما. کہتے جی کہ میں نے عمرہ تو کر لیا ہے، میں 20 دن یہاں ٹھہروں گا، اگر میں دوسرا عمرہ کرنا چاہوں پھر آپ کو حد حرم سے باہر جانا ہوگا، چاہے مسجد عائشہ جائیں یا جعرانہ جائیں یا جدے جائیں یا عرفات جائیں، یعنی لازم باہر نکل کے احرام باندھ کے پھر عمرہ کرنا ہوگا، کوئی ضروری بھی نہیں نفلی بات. کہ شان نزول جو ہے تفسیر دیکھیں، اب یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ سوال ہے کہ میں نے مجال صدق و شان نزول، کھول لو آیت تفسیر ابن کثیر اور وہاں پڑھ لو بس. میں بے روزگار ہوں، اللہ ہر بے روزگار کو روزی عطا فرمائے اور اپنا محتاج فرمائے.
کہتے جی کہ اگر ہمارے مسجد کا ایک امام ہے جو بدعات میں مبتلا ہے، گیارہویں شہرویں بھی کرتا ہے، اہل بدعت کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے آقا کی حدیث ہے، حضور پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ من وتر صاحب بدعت فقد اعان علی ہدم الدین، کہ جو آدمی اہل بدعت کی عزت کرے، احترام کرے، اس نے اللہ کے دین کو گرا دیا ہے. تو لہذا اس سے کیا بڑی عزت ہے کہ آدمی امام بنا کے آگے کھڑا کرے. آیت کریمہ یاسین شریف کا ختم کریں، بالکل جی روز پڑھیں، کوئی منع نہیں. اگر آدمی کا بیوی فوت ہو جائے تو کیا شوہر اس کا چہرہ دیکھ سکتا ہے؟ دیکھ سکتا ہے؟ کوئی بنا. بہرحال اصول یہ ہوتا ہے شرعاً کہ اب معاملہ عورتوں کے سپرد کریں کہ وہ غسل دیں، وہ کفن دیں. ہاں اگر عورتیں نہیں ہیں تو مجبوراً غسل بھی شوہر دے گا. اسی طرح عورت ہے، خاوند مر گیا، بندہ کوئی نہیں، کیا کرے، غسل کون دے گا؟ عورت دے گی. اگر مرد ہیں تو بس اب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں. ہم چار بھائی ہیں، دو چھوٹے ہیں دو بڑے ہیں. ہمارے والد صاحب چاروں میں سے صرف ایک بیٹے کی قربانی دیتے ہیں، نہیں سب کی دینی چاہیے. کہتے جی کہ صفا مروہ میں جب لوگ ہوتے ہیں عمرہ کرنے والے تو احرام انہوں نے صحیح نہیں باندھا ہوتا، کبھی چادر ایسے گلے میں ڈال دیتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں. تو آپ مہربانی کر کے وہاں کھڑے رہیں، لوگوں کو سمجھاتے رہیں، کوئی کام آپ ہی تو کریں گا، سارا کام مولوی تو نہیں کرے گا، مولوی تو بتا دے گا بس. تو جیسے آپ نے مجھے بتایا ہے نا، روزانہ ایک گھنٹہ ڈیوٹی لگا لو تاکہ ثواب بھی ہوگا اور صفا پہ کھڑے ہو جائیں، جو بندہ گزرے بھی احترام سے احرام باندھو. اس طرح باندھنا ہے، ناف نظر نہ آئے، اور کپڑا جو ہے اب کندھے نکالنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. اچھی طرح آپ ہدایت کریں، آپ کوشش کریں اور انشاءاللہ فائدہ ہوگا. میرا لڑکا بیمار ہے، اللہ پاک سب بیماروں کو شفا عطا فرمائیں. الہ العالمین ہماری ساری ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی، نفسانی سب بیماریاں اپنی رحمت سے دور فرما دیں، اور اللہ پاک سب کی اولادوں پہ رحم فرمائیں. کوئی غیر مسلم کسی مسلمان کو ملنے کے لیے آئے ہیں تو احترام میں کھڑا ہونا، کھڑا ہونا تو مسلمان کے لیے بھی جائز نہیں، تو غیر مسلم کے لیے کیوں کھڑا ہو؟ باقی رواج وواج کی باتیں ہیں وہ الگ مسئلہ، شریعت نہیں حکم دے. کہتے جی آدم علیہ السلام کون سی زبان بولتے تھے؟ مجھے کو ملے تھے، ہاں میری ان سے ملاقات تھی. قیامت میں پوچھ لینا ابا جان آپ کون سی بولی بولتے تھے. اللہ نے جب ان کو سب بولیاں سکھائی تھی، علم آدم الاسماء کلہا، بس بات ختم ہو گئی. بس بیٹھے رہتے ہیں کہ اپنا مولوی ہے مفت کا، کچھ تو لکھے نا. اچھا بھائی جو مرضی آئے کرو بابا، مجھے پیسوں کی ضرورت ہے. اس نے کہا کہ میں اگر 20,000 ریال دوں گا تو 25 ریال، 25,000 پتہ نہیں کیا، بہرحال اگر زیادہ مانگتا ہے قرضے پہ تو وہ حرام ہے، وہ سود ہے، وہ لینا ناجائز. میں جدے سے حج کرنے کے لیے آیا، پہلے میں نے عمرہ کیا، عمرے میں تو میں نے تھوڑے تھوڑے بال کٹوائے تو ٹھیک ہو گیا. حج کے بعد پھر آپ نے اس طرح پھروایا، ٹھیک ہو گیا. مسئلہ بھی یہی ہے کہ اگر عمرے کے بعد حج ہے تو عمرے میں آدمی کینچی سے سارے سر کے بال کٹوا لے اور حج میں اس طرح پھروا لے. اگر حضور کو حضور کہا جائے، کوئی بات، اس کا معنی حاضر ناظر نہیں ہوتا، یہ تو ایک ادب کا لفظ ہے، احترام کا لفظ ہے، تو اس لیے بولا جاتا ہے. هل يجوز بيع الذهب مؤجلا؟ لا يجوز. اگر ہم کالے کو اور لال مہندی کو ملا کے سر کو لگائیں، بالکل لگائیں جناب، کوئی بات نہیں، بالکل جائز ہے، صرف خالص کالا نہ ہو. اگر اس میں مہندی ڈال دی
یا اور کوئی درد آئے تاکہ وہ کالا نہ رہے, سرخ ہو جائے تو سرخی مائل ہو جائے پھر ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. کالے رنگ سے علماء نے منع فرمایا ہے. اور یہ بھی آتا ہے کہ ایک حدیث مبارک میں باقاعدہ نہی بھی آئی. وہ بعض لوگ ایک حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہ ترمذی شریف میں ایک حدیث ہے غیر الشیب ولو بشین, لیکن افضل یہی ہے کہ کالا نہ ہو باقی کوئی رنگ ہو. اللہ عالم. بھئی تو ہونے میں کیا فائدہ ہے کہ بندہ کسی کا پابند ہو جاتا ہے, بغیر مہار کے نہیں رہتا, بغیر مہار کے جانور ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے نا, بندہ بھی بھاگ جاتا ہے. تو جب کسی کا پابند ہوگا تو اس کے کہنے پہ چلے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ اس سے بیعت کریں جو شخص خود متبع قرآن و سنت. اگر وہ خود بدعت والا ہے اور قرآن و سنت سے بعید ہے تو ایسے لوگوں سے بچیں. بعض علماء حیات النبی مانتے ہیں, بعض نہیں مانتے. میرے خیال میں تو دنیا میں کوئی ایسا آدمی نہیں جو انکار کرتا ہو. باقی لوگوں کی حیات میں مسئلہ ہے, انبیاء کی حیات میں تو کوئی مسئلہ نہیں, سب قائل ہیں, بالکل قائل ہیں, اس میں تو کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا. یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جو اللہ کے قرآن سے احادیث مبارک سے ثابت ہے. ہاں فرق اتنا ہے کہ بعض لوگ حد سے بڑھ جاتے ہیں کہ انبیاء کی حیات کو پھر وہ پہلی حیات سے تشبیہ دیتے ہیں, اور بعض انکار میں آ کے مطلق انکار کر دیتے ہیں, افراط و تفریط کا شکار ہو جاتے ہیں. ورنہ تو انبیاء علیہ السلام کے بارے میں جب شہداء زندہ ہیں تو نبی تو کروڑ درجے شہید سے اعلیٰ ہے. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہے. اسی طرح حضور کی حدیث مبارک ہے کہ اللہ نے زمین پر انبیاء کے جسم کو حرام کر دیا, کوئی زمین کی طاقت ہی نہیں تو نبی کے جسم کو نقصان پہنچا دے. تو انبیاء کے حیات میں تو کوئی جھگڑا نہیں, لیکن قیامت میں قبر میں ہم سے یہ مسئلے نہیں پوچھے جائیں گے. جو مسئلے ہم سے پوچھے جانے ہیں تم ان کی تیاری کرو. تم ایسے مسئلوں میں کیوں لگے ہوئے ہو جو تم سے نہیں پوچھے جانے؟ امت ایسے مسائل میں الجھ گئی ہے کہ جن مسائل کے بارے میں کوئی کبھی صحابہ نے جھگڑا نہیں کیا. اچھا بعض صحابہ کہتے تھے مردے سنتے ہیں, بعض صحابہ کہتے تھے نہیں سنتے, لیکن کوئی جھگڑا نہیں, کوئی لڑائی نہیں, بس اختلاف اتحادی تھا. بعض صحابہ کی رائے مبارک یوں تھی اور بعض صحابہ کی رائے مبارک یوں تھی, رضی اللہ تعالی عنہم و رضوا عنہ. لیکن ہم نے تو اب جنگ جدال جھگڑا کیا کیا بنا لیا ہے. حجاج ابن یوسف نے کیوں مارا تھا؟ تاریخ اٹھا کے پڑھو. صاحب ماننے سے کیا فائدہ؟ نہ ماننے سے نقصان ہوتا ہے, ماننے سے تو فائدہ ہوتا ہے. مانو گے تو پڑھو گے, نہ مانو گے تو کیا پڑھو گے؟ ہر وقت توبہ کرتے رہیں یا توبہ کے بھائی توبہ کا معنی ہوتا ہے گناہ کو چھوڑ دیں, دل میں ندامت ہو اور آئندہ نہ کرے. اور اگر گناہ نہیں بھی کیا تب بھی توبہ کرتا رہے. ہمارے ہر عمل میں غلطی ہو سکتی ہے, ہماری ہر عبادت میں تقصیر ہو سکتی ہے. مہندی کے ذریعے اگر ہاتھ پاؤں میں پھول بناتی ہیں عورتیں, اگر بنائیں لگائیں تو کوئی منع نہیں. لیکن کہتے جی کہ میلاد النبی میں قیام کرنا جو ہے, یعنی جو لوگ میلاد مناتے ہیں حضور پاک کا صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ حضور آ گئے. بھائی پہلی بات تو یاد رکھو کہ میلاد منانا جو ہے وہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے. ٹھنڈے دل سے بات دیکھو نا جی, آج ہم نے جو وضو کرتے ہیں ہم, سر پہ مسا کرتے ہیں ہم, ہم ناک میں پانی دیتے ہیں, یہ وضو کس نے سکھلایا ہے؟ محمد. تو جب صحابہ نے حضور کا وضو بھی ہمیں پہنچا دیا, حضور کی اذان بھی پہنچا دی, تو میلاد کا مسئلہ صحابہ چھپا کے چلے گئے. دیکھو نا, مسواک کرنے کا طریقہ بھی صحابہ نے ہمیں پہنچایا. مسجد میں داخل ہونا ہے تو بھائی دایاں پاؤں پہلے رکھو, نکلنا ہے تو بھائی پہلے بایاں پاؤں باہر رکھو. یعنی مسجد میں آنے جانے کا طریقہ بھی سکھلا دیا, تہجد پڑھنا سکھلا دیا, نماز پڑھنا سکھلا دیا, روزہ رکھنا سکھلا دیا,
سارے مسائل ہمیں سکھلا دیے، اذان سکھلا دی، تکبیر سکھلا دی، ایک میلاد کا مسئلہ تھا وہ صحابہ چھپا کے چلے گئے کہ بعد میں مولوی آئیں گے لڑنے دو ان کو، ٹھنڈے دستے. اور اگر وہ عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایمان ہے کہ ساری کائنات کو ہم اکٹھا کریں تو ابو بکر کا مقابلہ نہیں ہوتا. یہ میں نہیں کہتا، یہ میرا مدنی کہتے ہیں. فرمایا کہ اگر ساری کائنات کے بندوں کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھو اور ابو بکر کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھو تو ابو بکر کا ایمان بھاری. جس کے عشق کا یہ عالم ہے کہ جب سرکار کی وفات ہو گئی اور ابو بکر خلافت پہ بیٹھ گئے تو جیسے اسامہ، حضرت اسامہ کی قیادت میں ایک لشکر کو حضور نے حکم دیا تھا جنگ کا، اب حضور کی وفات ہو گئی، وہ لشکر ابھی مدینے کے باہر رکا ہوا تھا، وفات ہو گئی، سب واپس آ گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین میں، جنازے میں سب شریک ہوئے اور پہاڑ ٹوٹ گیا غموں کا. تو اب جناب جب آپ خلیفہ بن گئے تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر، بڑے بڑے اجلا صحابہ سب ابو بکر کی خدمت میں حاضر ہوئے. انہوں نے کہا کہ خلیفہ رسول اللہ، مہربانی کرو اس لشکر کو روک دو، اب مت بھیجو اسامہ کے لشکر کو، کیونکہ حضور کے بعد آپ کی خلافت ہے اور مدینے میں استحکام ضروری ہے، ایسا نہ ہو کہ ہماری فوجیں باہر چلی جائیں اور مدینے کے اندر بدمنی ہو جائے. تو پہلے آپ اپنے خلافت کو جمائیں، اپنے کاروبار داخلی کو جمائیں، پھر خارجی امور پہ توجہ دیں. حضرت ابو بکر نے کہا، اور نے کہا بات سنو، جس لشکر کو میرے مدنی نے بھیجا ہے، جس جھنڈے کو محمد نے اونچا کیا ہے، ابو بکر نیچے نہیں کر سکتا. آپ نے فرمایا اگر مدینے میں بدعملی ہوگی تم کہتے ہو خلافت میں بھی چلی جائے گی، میں اس بات پہ بھی راضی ہوں کہ جنگل سے جانور آ کر مدینے میں ابو بکر کی ٹانگوں کا گوشت کاٹ کے کھا جائیں، لیکن محمد مدنی کے جھنڈے کو میں نیچے نہیں کر سکتا. جو لشکر حضور نے بھیجا ہے وہ جائے گا، مدینہ خالی. جو لوگ اتنی عاشق تھے، اس ابو بکر نے تو کبھی میلاد نہیں منایا. جھگڑے کی تو بات ہی نہیں. اگر حضرت ابو بکر نے میلاد منایا ہے تو ہمیں کسی روایت میں ڈھونڈ کے دے دو، بھئی ہم کیوں پیچھے رہے ہیں، ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو ابھی تک حجر اسود چوم رہے ہیں جس کو میرے مدنی نے چوما. تو اگر میلاد ہوگا، ہم حضور کے چومنے سے پتھر چوم رہے ہیں تو میلاد چھوڑ دیں گے؟ کوئی عقل کی بات ہے؟ بڑا ایمان سے کہو، کوئی عقل کی بات کرو. حضور نے فرمایا ہے کہ قامت الصلاۃ حی علی الصلاۃ قامت الصلاۃ، ہم کھڑے ہو جاتے ہیں نماز میں، ہم کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر بلا